अस्सलाम वालेकुम। तल्खो शीरी के साथ मैंगल अप यूट्यूब चैनल पे जावेद शाह एक बार फिर हाजिर खिदमत नाजरीन। नाजरीन, इस वक्त ज़रा हम इंटरनेशनल पॉलिटिक्स पे नज़र डालेंगे, पाकिस्तान की सरहदों पे नज़र डालेंगे, पाकिस्तान के रवाबित पे नज़र डालेंगे कि दूसरे ममालिक से पाकिस्तान के रवाबित क्या हैं और पाकिस्तान के अलावा दूसरे ममालिक में क्या इस वक्त नई सफ़बंदी हो रही है और इस तरह से वो ममालिक जो पहले दूर थे अब करीब हो रहे हैं। तो ये एक नई पॉलिटिक्स का आगाज़ हो गया इंटरनेशनल। इसमें खुशाइन भी है और ख़तरनाक भी है। खुशाइन इसलिए है कि वो एक मुल्क जो आपस में दुश्मनी रख रहे थे, जिनके बुनियाद पे उन ममालिक में भी दुश्मनी थी, लोगों की आपस में नफ़रतें थीं, तो वो मुल्क जो आपस में एक दूसरे से मिल रहे हैं, मैं ईरान और सऊदी अरब का जिक्र कर रहा हूँ, इसके असरात भारत, अफ़गानिस्तान, पाकिस्तान, ईरान, सऊदी अरब, UAE की जितनी भी रियासतें, इनमें बड़े गहरे असरात मुरतब होंगे इनके मिलने से। और दोनों ममालिक के सिफारतकार एक दूसरे के मुल्क में पहुँच गए हैं, तो इससे बहुत अहम तिजारती, सियासी और माशरती तो मजहबी तौर पे रवाबित बढ़ेंगे और जो इंतशार फैला है या बिज़नेस में जो रुकावटें हैं ये सब दूर हो जाएंगी। ये बहुत गहरे असरात मुरतब होंगे। कहने का मकसद ये रूस चीन के रवाबित बढ़ रहे हैं। रूस और चीन के रवाबित काफ़ी अरसे के बाद ये बढ़े हैं और ये खैर सगाली के रूस भी एक सुपर ताकत सोवियत यूनियन की शक्ल में थी, अभी भी इस वक्त सुपर ताकत है। इसी तरह चाइना एक नई उभरती हुई सुपर ताकत हो गई है, अमेरिका जिससे खाइफ है। तो ये जो राब्ते हो रहे हैं, आज ये वज़ीर आज़म चीन के जो है रूस जाएंगे और मेरा ख्याल मुस्तक़बिल करीब में अभी उनके राब्ते शुरू हो गए वज़ारत ख़ारजा के थ्रू। तो ये एक ब्लॉक बन रहा है और ये ब्लॉक पाकिस्तान को इस ब्लॉक में शिरकत ज़रूर करनी चाहिए। और पाकिस्तान का ये जो ब्लॉक है, सऊदी अरब, ईरान, चाइना, रूस, तुर्की, ग़ालिबन तुर्की भी इसमें होगा, मगर बहरहाल तुर्की आधा यूरोप में मिलता है आधा यहाँ, तो ज़रा उसकी मगर जितने वारसा पैक्ट के जितने ममालिक हैं जो कल सोवियत यूनियन के अंडर में होते थे, जहाँ कम्युनिस्ट इनकलाब का एक असरात हुए थे, तो वो ममालिक जो हैं आज आज़ाद हैं, मगर बहरहाल काफ़ी हद तक वो रूस के साथ ही मिलते हैं, चाइना के साथ भी, क्योंकि यूरोप ने उन पर बड़ा एक जंग मुसल्लत कर दी थी बोस्निया में, माजी में आपको याद होगा। तो नाज़रीन, इस वक्त जो सूरत हाल बन रही है, जो ब्लॉक बड़ा मजबूत बन रहा है, मगर इससे अमेरिका खाइफ है। अमेरिका रेशदवानियाँ और अपनी साजिशें ज़रूर करेगा। अब किसी मुल्क को अमेरिका का एजेंट बनना नहीं चाहिए। अगर किसी मुल्क ने दोबारा अमेरिका की चालबाजियों और उनकी चालाकियों और उनकी अय्यारियों में आया तो फिर खत्ते की सूरत हाल तब्दील हो जाएगी। इस वक्त अमेरिका की कोशिश ये होगी कि कुछ ऐसे ममालिक हैं उनको अपने साथ मिलाया जाए, वो कमज़ोर ममालिक जिनको इमदाद की ज़रूरत है, जिस तरह पाकिस्तान में इस वक्त पाकिस्तान को बड़ी इमदाद की ज़रूरत है। अगर चाइना जिसने खतीर इमदाद दी है पाकिस्तान को, इसी तरीके से अब अगर सऊदी अरब ये चाहता है कि पाकिस्तान अमेरिका के ब्लॉक में ना जाए, तो वो भी एक अपनी इमदाद जो उसने अभी रोकी हुई है वो यहाँ दे। UAE वालों ने, कतर ने और तमाम रियासतों ने कहा है हम यहाँ सरमायाकारी करेंगे, बड़े बड़े प्रोजेक्ट लगा रहे हैं वो, और बड़े बड़े यानी कि ज़रई इनकलाब लाने पाकिस्तान में ज़मीनें ले रहे हैं और इसमें ये ज़रई एक जदीद खतूत पे इस्तवार करेंगे। एक मजमून आया था उस दिन और उनके कतर के वज़ीर ख़ारजा और उन्होंने भी कहा था। इस तरह ये सरमायाकारी भी करेंगे IT में। दूसरे, पाकिस्तान को अगर ये चाहते हैं ममालिक के पाकिस्तान अमरीकी ब्लॉक में ना जाए, ताल्लुकात तो सबसे बहरहाल होंगे पाकिस्तान के, मगर पाकिस्तान को इस खत्ते में जो ममालिक के जोड़ तोड़ हो रहे हैं इनमें शामिल रहना चाहिए, क्योंकि खत्ते के जो अड़ोस पड़ोस के ममालिक हैं उनसे ताल्लुकात बेहतर होने चाहिए। तालिबान को भी ये सोचना चाहिए कि जदीद
قوتیں جو مل رہی ہیں تو ان کے ساتھ طالبان کو بھی ملنا چاہیے، اور طالبان سے پاکستان میں جو کشیدگی پھیل رہی ہے طالبان کو اب نوشتہ دیوار پڑھ لینا چاہیے، کیونکہ داعش کو یورپ اور امریکہ سپورٹ کر رہے ہیں تو وہ افراتفری داعش کے ذریعے افغانستان میں پھیلائیں گے۔ تو طالبان کو اس بات کو غور کرنا چاہیے، اور وہ ان کی کمی گاہیں جو وہاں افغانستان میں یا پاکستان دشمن جو یہاں کے گروپ ہیں ان کی کمی گاہیں جو بنے ان کو تباہ و برباد کر دیں طالبان فورسز، اور پاکستان میں دہشت گردی کی کرنے والوں کو اپنے ملک میں جگہ نہ دے۔ اسی طریقے سے اب پاکستان میں صورتحال یہ پیدا ہو گئی ہے، پاکستان کو پہلے ٹینشن ہوتی تھی کہ سعودی عرب سے ہاتھ ملائے یا ایران سے ہاتھ ملائے، ابھی وہ دونوں نے ہاتھ ملا لیا ہے تو آپ کو اب ٹینشن کی ضرورت نہیں ہے، دونوں ممالک سے اچھے تعلقات آپ بھی استوار کریں، روس سے، چائنا سے، اس طریقے سے خطے کے اب امریکہ نے نقب لگائی ہے روس کے سوویت یونین کے اندر، یوکرین کے اندر، تو وہ ان کو اسلحہ دے رہا ہے، یہ کہہ رہا ہے، تو وہ جو ممالک ہیں ان میں وہ کوشش جاری رکھے گا کہ کسی طریقے سے یہ افراتفری پھیلی رہے، یہ جنگ کا دائرہ پھیلے۔ مگر اب جو حکمت عملی انہوں نے اپنائی ہے تو عنقریب روس کے اور یوکرین کے مذاکرات بھی شروع ہو گئے ہیں، تو یہ خوشائن بات ہے۔ تو اس حوالے سے اس کو سبوتاژ کرنے کی کوشش کرے گا امریکہ، مگر بہرحال پاکستان کو اب خطے کی جو صورتحال پاکستان کے فیور میں ہو رہی ہے، پاکستان کے حق میں جا رہی ہے، پاکستان کو اس سے پورا فائدہ اٹھانا چاہیے۔ پاکستان کو آج ان ممالک میں اپنی اپیل کرے اور اپنی امداد بھی ان سے لے اور رابطے کرے۔ روس سے گیس کا معاہدہ جیسا ہو گیا، تیل کا معاہدہ ہوا ہے روس سے، تو انشاءاللہ عنقریب میں روس اور گیس اور تیل پاکستان کو فراہم کر دیا جائے گا۔ ایران کی جو پائپ لائن ہے، جو ایران نے کہا ہے کہ اس کو بنایا جائے، جو زرداری صاحب کے دور میں بنائی گئی تھی، ڈالی گئی تھی، بلکہ اس کو پائے تکمیل پہ پہنچائیں فوری طور پہ ایران سے۔ جو ایران نے گوادر میں تو بجلی 100 میگا واٹ یا کافی بجلی وہاں دے رہا ہے، گوادر میں ایران کی طرف سے آ رہی ہے، تو لازمی پورے بلوچستان کو اگر دیں تو ایک بلوچستان ایک مسئلہ جو ہے بجلی کا حل ہو جائے گا کافی۔ اگر ایران سے گیس بھی ملتی ہے اور روس سے ملتی ہے تو میں سمجھتا ہوں پاکستان کے کافی مسئلے تجارتی طور پہ بھی روابط بڑھائے جائیں۔ میں تو یہ کہتا ہوں کہ انڈیا سے بھی اب تعلقات کو بہتر کیا جائے، کیونکہ انڈیا روس کے بلاک میں ہے فی الحال، مگر امریکہ کی اب یہ کوشش ہے کہ انڈیا کو اپنے ساتھ ملایا جائے، مگر انڈیا اگر وہاں ملے گا تو بہت نقصان اٹھائے گا، کیونکہ انڈیا کے اڑوس پڑوس میں تمام مسلم ممالک ہیں جو اس وقت کسی حد تک امریکی بلاک سے نکلنا چاہ رہے ہیں، امریکہ سے، اور سعودی عرب کے جو یہ سلمان جو ان کے ہیں ولی عہد، ان کی کوششوں سے روس سے تعلقات ان کے بہتر ہوئے ہیں، ایران سے بہتر ہوئے ہیں، چائنا سے بہتر ہوئے ہیں۔ چائنا کے وزیر اعظم اب وہاں کا بھی دورہ کر رہے ہیں اپنا سعودی عرب کا، تو یہ ایک بہت بڑی خطے میں صورتحال چینج ہو رہی ہے، تو اس کے بڑے اچھے اثرات مرتب ہوں گے پاکستان پہ بھی، خطے کے ممالک پہ بھی۔ خطے کے ممالک میں اتحاد، ہم آہنگی اور بھائی چارگی اور خیر سگالی کا ایک دوسرے کو پیغام جائے گا، نفرتیں بھی کم ہوں گی، اور ان ممالک کے اختلافات کی وجہ سے ان ممالک میں جن میں ان لوگوں کے چاہنے والے ان ممالک کے بستے ہیں، وہ جو مسلکی طور پہ یا مذہبی طور پہ اپنی سیاسی وابستگیاں یا مذہبی وابستگیاں انہوں نے ان ممالک سے وابستہ تھے، تو ان کو بھی یہ پیغام جائے گا کہ اب آپس میں اختلافات اور نفرتیں دور کریں۔ تو میں سمجھتا ہوں پاکستان میں بھی بڑا امن و معاشرتی کا پیغام، مگر ہمارے سیاستدانوں کو بھی اس میں کوشش کرنی چاہیے، ان کو یہ کوشش کرنی چاہیے جس طرح دوسرے ممالک مل رہے ہیں تو ہم بھی ایک دوسرے سے مل کے ایک متفقہ رائے سے پاکستانی قوم کو ایک امن کا پیغام دیں، جو میں نے پچھلے ولاگ میں کہا تھا۔ تو ان کو بھی اب ہوش کے ناخن لینے چاہیے پاکستان کے سیاستدانوں کو، بالخصوص اپوزیشن کو اور حزب اقتدار کو، پی ڈی ایم کو، تو یہ پاکستان کے لیے بہتر ہوگا۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔